बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम बीमारी पे जिसका नाम है लंपी स्किन डिजीज़, यानी कि जानवरों की गुलटीदार खाल का मरज़। हम देख सकते हैं कि इस बीमारी ने पूरे पाकिस्तान को बड़ी शिद्दत से लपेट में लिया है। अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि क्या ये बीमारी जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हो सकती है। सवाल ये भी पैदा होता है कि आया इस बीमारी से जो जानवर मुतासिर होते हैं, क्या उनका दूध और गोश्त इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज की इस लेक्चर में हम इन सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। ये मरज़ बुनियादी तौर पर एक वायरल बीमारी है और इस वायरस का ताल्लुक पॉक्स वायराइडी फैमिली से है। इस बीमारी की तारीख कुछ यूँ है। सबसे पहले ये अफ्रीका, बड़े आज़म अफ्रीका की बीमारी थी। अफ्रीका के कुछ ममालिक में ये वक्तन फ़वक्तन रिपोर्ट होती थी, यूजुअली समर में, हॉट एंड ह्यूमिड वेदर में। लेकिन 1970 के बाद ये तकरीबन अफ्रीका के सारे ममालिक में या अक्सर ममालिक में, बेशतर ममालिक में ये रिपोर्ट होने लगी। सन 2000 के बाद इस बीमारी ने मिडल ईस्ट का रुख किया और 2013 के बाद इस बीमारी ने तुर्की और यूरोप के कुछ ममालिक को लपेट में लिया, जबकि माजी करीब में या इवन हाल में हम देख सकते हैं कि इस बीमारी ने इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, रशिया, जॉर्जिया और चाइना को अपनी लपेट में लिया है। ये बीमारी फैलती कैसी है? इस बीमारी के फैलने का जो बड़ा पॉजिटिव एजेंट है वो है बाइटिंग इंसेक्ट्स, यानी कि मच्छर, मॉस्किटोस, बाइटिंग फ्लाइज और टिक्स। ये बुनियादी मैकेनिकल वेक्टर्स है जो कि इस बीमारी को फैलाने का सबब बनते हैं। ये बीमारी एक इलाके से दूसरे इलाके में कैसे मुंतकिल होती है? जब जानवरों की मूवमेंट होती है, जानवरों का ट्रेड होता है, जानवर खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं एक इलाके से दूसरे इलाके में, और या मैकेनिकल वेक्टर थ्रू डिफरेंट मीन्स ये ट्रांसपोर्ट करता है एक इलाके से दूसरे इलाके को, जैसे हवा के ज़रिए, जैसे कि हवाई रास्ते से, बहरी रास्ते से या इवन ज़मीनी रास्ते से इंसानों के साथ या इंसानों के ट्रांसपोर्टेशन के साथ ये वेक्टर भी दूसरे इलाकों में इसकी ट्रांसपोर्टेशन होती है, जिससे ये बीमारी दूसरे इलाकों तक फैल जाती है। इस बीमारी की ट्रांसमिशन सबसे ज़्यादा किस मौसम में होती है? जब मौसम गर्म मरतूब होता है। हॉट एंड ह्यूमिड वेदर में इस बीमारी की ट्रांसमिशन काफ़ी ज़्यादा होती है। इस बीमारी के इलामात क्या होते हैं? सबसे पहले एनिमल, जो जानवर है, उस पर टेम्परेचर होता है, जानवर के आंखों से आंसू बहते हैं, उसके मुंह और नाक से रतूबत का अखराज होता है, उससे पानी टपकता है, और इसके पूरे बदन पे, उसके पूरे खाल पे दाने से बनते हैं। ये दाने उसके मुंह में भी होते हैं, नोज़ में भी होते हैं, मुंह, नाक और जेनिटल ऑर्गन्स में भी पाए जाते हैं। क्योंकि ये दाने मुंह में और नाक में पाए जाते हैं, इसलिए जो जानवर है वो बहुत ही शदीद तकलीफ़ में होता है। वो खुराक सही तरह से नहीं खा सकता। जब एनिमल खुराक सही तरीके से नहीं खाएगा तो ज़ाहिर बात है वो जानवर बहुत कमज़ोर हो जाता है, उसकी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो जाती है, और जो उसकी नड्यूल्स हैं, रीजनल नड्यूल्स, उनमें भी वो इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, और ये एनिमल के अडर यानी थनों में और उसके ब्रेस्केट और फाउंड जो लेग रीजन है वहाँ तक ये पाए जाते हैं। एनिमल की कंडीशन तब ज़्यादा मुतासिर होती है जब उसको सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी वायरल इन्फेक्शन के साथ शामिल हो जाए। बीमारी चूँकि वायरल इन्फेक्शन है, लेकिन वायरस के साथ साथ इस पे जो दाने हैं वो फट जाते हैं और वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के आने का ख़तरा होता है। जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन वायरल इन्फेक्शन के साथ मिक्स हो जाता है तो एनिमल की कंडीशन मज़ीद ख़राब हो जाती है। अच्छा, इस बीमारी की अच्छाई एक ये है कि इसकी मॉर्बिडिटी 5 to 50% है,
لیکن اس کی مورٹیلیٹی بہت کم ہے. مورٹیلیٹی مطلب اس سے بہت اینیمل مرتے بہت کم ہے، حالانکہ ان کی حالت کافی خراب ہو جاتی ہے. یہ اینیمل میں بہت زیادہ نقصان کا سبب بنتا ہے یہ بیماری، اور یہ نقصان سب سے زیادہ اگر اینیمل لیکٹیٹنگ اینیمل ہے، وہ دودھ دینے والا اینیمل ہے، تو اس کی دودھ کی پیداوار بہت کم ہو جاتی ہے. اینیمل انتہائی کمزور اور لاغر ہو جاتا ہے، جو اس کی ہائیڈ یا سکن کی ویلیو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، وہ پھر نہیں بکتی جس اینیمل کو یہ بیماری ہو جائے گا، کیونکہ اس کا سکن پورا خراب ہو جاتا ہے. جو ان کے نر جانور ہے، میل جانور، ان میں انفرٹیلیٹی ہو جاتی ہے، اس میں بانجھ پن یہ بیماری پیدا کرتی ہے. اور جو فیمیل اینیمل ہے، جو مادہ جانور ہوتا ہے، اگر وہ پریگننٹ ہے تو اس کی ایبورشن ہو سکتی ہے اس بیماری سے. اس بیماری کی ڈائگنوزس ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے ہسٹوپیتھولوجی کے تھرو، یعنی اس جہاں پہ ایرپشن ہوتی ہے، جہاں پہ نوڈیولز جو ابار ہوتا ہے اسکن کا، وہ اس کو لے کے اس کو لیب میں ٹیسٹ کیا جاتا ہے ہسٹوپیتھولوجی اسٹڈی سے. پھر وائرس ایسولیشن، آف کورس یہ سب سے جہاں، کیونکہ وائرل ڈیزیز ہے، اگر ہم وائرس ایسولیٹ کر لیں تو پھر اس بیماری کی ڈائگنوزس ہو جاتی ہے. اور سب سے ایبسولوٹ کنفرمیشن جو ہے وہ پی سی آر ہے. پی سی آر کے تھرو اس بیماری کو الٹیمیٹلی ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں. اچھا، اب سوال ہے کہ آیا اس بیماری کے ویکسین اویلیبل ہے کہ نہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ ہاں، اس بیماری کی ویکسین موجود ہے، اور پاکستان نے کافی زیادہ مقدار میں ریسنٹلی ویکسین امپورٹ کی ہیں ترکی سے اور جارڈن سے. پاکستان نے ویکسین امپورٹ کی ہے، مزید بھی ایکسپورٹ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. تو ویکسینیشن یہ لائیو ایٹینویٹڈ ویکسین ہوتے ہیں، جس سے بیماری ایز اے پریکاشنری میئر ہم یوز کر سکتے ہیں، تاکہ بیماری ہمارے صحت مند جانوروں میں نہ آ جائے. اب ٹریٹمنٹ پہ بات کرتے ہیں. چونکہ جانور کو ٹیمپریچر ہوتا ہے، سو اس لیے ہم اینٹی پائریٹک دیں گے کہ اس کا بخار جو ہے وہ کم ہو جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈری بیکٹیرین انفیکشن کا چونکہ خطرہ ہوتا ہے، اس لیے اینٹی بایوٹک ریکمینڈ کرتے ہیں ویٹنیرینس. ساتھ ساتھ چونکہ یہ اینیمل کے منہ میں چھالے ہوتے ہیں اور اس کے نوز میں چھالے ہوتے ہیں، اس کو خوراک لینے میں کافی دقت ہوتی ہے. تو اینیمل نیڈز گڈ نرسنگ، اس کو اینیمل کو اچھے خیال کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کی گڈ نرسنگ ہو جائے. اور اگین میں یہ تجویز کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جب بھی بیماری آ جائے کسی جانور میں تو ایک کمپیٹنٹ ویٹنیرین کو ضرور کنسلٹ کریں، اس کے ہدایات کے مطابق جانور کو علاج دیں. صرف ٹریٹمنٹ سے پرہیز کریں. جو ویٹنیرین ہے، پروفیشنل ویٹنیرین ہے، ان کو کنسلٹ کریں، ان کی ہدایات کے مطابق جانور کا خیال رکھیں. اچھا، سب سے اہم بات کہ یہ بیماری زونوٹک نہیں ہے. زونوٹک کون سی بیماریاں ہوتی ہیں؟ جو کہ جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوتی ہے. یہ بیماری چونکہ زونوٹک نہیں ہے تو اس لیے یہ انسانوں میں نہیں آتی. اس کا ہوسٹ بہت اسپیسیفک ہے. یہ صرف جانوروں میں گائے اور بینس کو متاثر کرتی ہے، یعنی بڑی جانوروں گائے اور بینس کو متاثر کرتی ہے. انسانوں میں یہ بیماری جانوروں سے نہیں آتی. تو انسان اللہ کا شکر ہے اس بیماری سے محفوظ ہے. اب سوال یہ ہے کہ آیا جس اینیمل کو یہ بیماری ہو اس کا دودھ یا اس کی گوشت ہم کھا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ بالکل، ایبسلیوٹلی یس. کیونکہ یہ بیماری زونوٹک نہیں ہے، کبھی یہ رپورٹ نہیں ہوئی کہ جانوروں سے انسانوں میں آئی، تو اس لیے اس کا گوشت اور اس کا دودھ لیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس کی دودھ کو پراپرلی ابال کر پیا جائے، ابال کر اس کو یوز کیا جائے، اور جو گوشت ہے اس کو بھی پراپرلی کوک کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی تجویز کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جب بھی آپ اینیمل کو ٹچ کریں، ایسے اینیملز کو، اس کے گوشت کو آپ ٹچ کریں، آپ ڈیل کریں، یا اس کی دودھ کو، تو پھر آپ اپنے ہاتھ ضرور دھوئیں صابن اور صاف پانی کے ساتھ. So the take home message is، بڑی عید آنے والی ہے. اس وبا نے پورے پاکستان کو گھیرے میں لیا ہے. گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس بیماری کو یہ جانوروں کو متاثر کرتی ہے، انسانوں کو نہیں لگتی، لیکن جانوروں کو یہ بڑی شدید طرح سے متاثر کرتی ہے. تو جانور دے نیڈ گڈ نرسنگ، دے نیڈ گڈ کیئر.
اپنے ویٹنیرین کے سے صلاح کیجیے، ان سے مشورہ لیجیے اور اس کے مشورے کے مطابق اپنے جانور کا خیال کیجیے. تھینک یو ویری مچ.